الله الله بوسلاي سبحان الله سبحان الله كي الله الله بوسلاي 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 لمصطفى كنوري الله الله بوسلاي لمصطفى كنوري الله الله بوسلاي لمصطفى كنوري سوي كربل هو جو روانا وہ ہے مولا مصطفى كنور بل هو جو روانا وہ ہے مولا علی کا گھرانا کہ دین کے قافلے کا وہ سالار ہے کہ دین کے قافلے کا وہ سالار ہے گھر کا گھر وہ لٹانے کہ دین کے قافلے کا وہ سالار ہے گھر کا گھر وہ لٹانے کو تیار ہے کہ لب قرآن سر زیر تلوار ہے لب قرآن سر زیر تلوار ہے جنتی نوجوان اپنے نانا کا وعدہ نبھانے چلا کہ اپنے نانا کا وعدہ نبھانے چلا جھوٹ کی آندھیوں کو مٹانے چلا کہ اپنے نانا کا وعدہ نبھانے چلا ظلم کی آندھیوں کو مٹانے چلا کہ دیکھ کر ہاتھ سے اپنا بچانے چلا کہ دیکھ کر ہاتھ سے اپنا بچانے چلا چڑھ کے نیزے پہ کورے ذکر شہدائے کربلا وہ ہے مولا نعرہ تکبیر
استعمال کرے شاہ حضرت دعاوں سنوان ہوئے ہیں یہ سر ان کے حوالے سے کرتا ہوں استعمال کرے کہ عید کے دن حسن و حسین نے کہا سبحان اللہ سبحان اللہ عید کے دن حسین و حسن نے کہا عید کے دن حسین و حسن نے کہا امی جا آج ہم دونوں پہنیں گے کیا کہ عید کے دن حسین و حسن نے کہا عید کے دن حسین و حسن نے کہا امی جا آج ہم دونوں پہنیں گے کیا رب کا ہوا فاطمہ رو پڑی حد میں رب کا ہوا جوڑ جنت سے جب نارے جوڑ جنت سے جبریل لے کر کے جا کہ باغ جنت کا ہے پھول کہ باغ جنت کا ہے پھول وہ نواسا ہے رسول باغ جنت کا ہے پھول وہ نواسا ہے رسول باغ جنت کا ہے پھول وہ نواسا ہے رسول تو کیسے پہنے یہ کپڑا پورا آنا کہ ہم حسینی ہے جذبہ میرا ہے جوان ہم حسینی ہے جذبہ میرا ہے جوان میرے رگ میں حسینی لگو ہے ہم حسینی ہے جذبہ میرا ہے جوان میرے رگ میں حسینی لگو کرنا سکتے ہیں ظالم نہ دو دھمکیاں مجھ پہ خنجر چلے یا نارے تکبیر نارے رسالت مجھ پہ خنجر چلے یا گرے بجلیاں کہ کیسے بھولے گا سنسار سبحان اللہ کہ کیسے بھولے گا سنسار بھوکے پیاسے ہیں تیار کیسے بھولے گا سنسار بھوکے پیاسے ہیں تیار کیسے بھولے گا سنسار بھوکے پیاسے ہیں تیار تین دن سے جو کھایا وہ ہے مولا علی کا گھر